प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, जिनके शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी 1.5 साल बाद कल पाकिस्तान वापस पहुंचेंगे। याद रहे कि पिछले साल जून के महीने में शरीक चेयरमैन ने एक सख्त तकरीर में मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट को अपनी हुदूद में रहकर काम करने को कहा था। उस वक्त कराची ऑपरेशन के नतीजे में पीपल्स पार्टी के कई रुकन और आसिफ अली जरदारी के जाती दोस्त डॉक्टर आसिम हुसैन के खिलाफ कार्रवाई की गई थी। आज वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने भी आसिफ जरदारी की वापसी पर अपनी खुशी का इजहार किया। बात करेंगे इस्लामाबाद और रावलपिंडी के लोगों से कि पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन की वापसी का पार्टी मामलात पर क्या असर पड़ेगा। मजीद बात करेंगे कि इस साल पीपल्स पार्टी के नौजवान चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासत और अपनी पार्टी के नए सिरे से तंजीम साजी कितनी कामयाब रही। पीपल्स पार्टी के लिए साल 2016 कैसा गुजरा और उनका सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ गुलमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। आप जब कांटेक्ट आप होता है तो फ़ौरन बराह रास्त आप टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ौन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो यू कैन डू दैट एट बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv। नुसरत साहब, मुझे यकीन है कि आज आप मेरे 1 पॉइंट एजेंडे पे कुछ ना कुछ एतराज़ ज़रूर करेंगे और कहेंगे लेकिन मैंने ये बात पहले ज़रूर करनी है। तो पहले क्या बात करें? अब तो काफ़ी अच्छे से फ्रैंकली स्पीकिंग सीधी सादी बात है। देखो, यस, ये एक बड़ा अच्छा फॉर्मेट है कि जी 2016 कैसे गुजरा, आइंदा साल कैसे होगा। हम लेकिन अपने प्रोग्राम के फॉर्मेट के कैदी हैं। लोग तवक्को रखते हैं कि जी 8 बजे जो आज की हेयर एंड नाउ की स्टोरी है उसको थोड़ा सा डिस्कस करें और वो फिर इंटरेक्टिव भी है, वो कॉल्स करें। अच्छा, आपको चूंकि आप बेसिकली सोशल मीडिया ड्रिवन है, डॉन न्यूज की सारा सोशल मीडिया टीम भी आपकी पार्टी है। मैं बेचारा तो बूढ़ा आदमी हो गई पुरानी जमाने का, तो नहीं कोई ना कोई बकरी टाइप ये वो। और जब से ये प्रोग्राम शुरू हुआ है तुम्हारी हमेशा ख्वाहिश रहती है कि मैं डिस्कस करूं। आपको इंटरेस्टिंग नहीं लगता ये टॉपिक को? जी बहुत अच्छा है कि नए इतने नौजवान चेयरमैन, उनकी जमात बहुत पुरानी, आगे क्या होगा, उनकी इस साल जो उन्होंने किया कैसा रहा, जरदारी साहब यहाँ नहीं थे। इट्स सच एन इंटरेस्टिंग टॉपिक नुसरत साहब। व्हाई डोंट यू वांट टू डिस्कस इट? इज वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा चलें, ओके। मगर तो आप बताइए ना। नहीं, मुझे क्या पता, तो आपसे पूछना चाह रही। नहीं, अगर खुद जब तुमने एक जजमेंट भी दे दी कि इंटरेस्टिंग टॉपिक। हाँ, लेकिन मैं नहीं, मुझे ये नहीं पता कि नहीं कैसे इंटरेस्टिंग हुआ। इंटरेस्टिंग यूँ हुआ कि पीपल्स पार्टी इस मुल्क की दूसरी बड़ी जमातें अब 2 हो गई हैं, पीटीआई और पीपल्स पार्टी। नून लीग अवामी वोटों के हवाले से तीसरे नंबर पर है, सीटों के हवाले से पार्लियामान में सीटों के हवाले से दूसरे नंबर पर है। लेकिन कुछ थोड़ा बहुत ज्यादा फर्क तो नहीं था ना पीटीआई और पीपल्स पार्टी के वोटों में। एक के 7 मिलियन थे और एक के 6 पॉइंट समथिंग मिलियन थे। दूसरा, ये बिलावल भुट्टो जो हैं वो एयर हैं इस जमात के। इन्होंने अपने वालिद साहब से फॉर द मोस्ट पार्ट इस साल में कुछ ना कुछ तो टेक ओवर करके, यहाँ तो वो संभाले हुए थे ना हालात। टेक ओवर तो पता नहीं किया या कुछ संभाली, कमान संभाली जो उर्दू में हम कहते हैं। आई डोंट नो एग्जैक्टली हाउ टू पुट इट, बट ही इज़ द पर्सन हु अपेरेंटली, हमें तो यही बताया जा रहा है कि पाकिस्तान में वो संभाल रहे थे पीपल्स पार्टी के सारे हालात। ही इज़ वेरी यंग। जब बाकी सारी जमातों की लीडरशिप चेंज हो चुकी होगी अगले 25 साल के बाद, तो बिलावल साहब उस वक्त अपने बड़े प्राइम पे होंगे। इट इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग सिचुएशन मुसद साहब, दैट्स ऑल। आई वॉन्ट टू नो कि आप तो समझते हैं 25 साल बाद बात करेंगे। नहीं, वो तो तब देखी जाएगी ना। मैं ये जानना चाहती हूँ क्योंकि पहला साल उनका एज चेयरमैन, डिड ही डू अ गुड जॉब, व्हाट कुड ही हैव डन बेटर। पीपल्स पार्टी के बारे में लोग कहते हैं वो जो खत्म हो गई जमात, कैन दे रिवाइव? These are all these questions we're all asking. They're मतलब legitimate सवाल। अच्छा, अगर आप यानी मुझसे संजीदगी से बिल्कुल संजीदगी जानना चाहती हैं तो मैं इंतहाई दयानतदारी से 2 बातें समझता हूँ। अच्छा, नंबर 1, बिलावल भुट्टो जरदारी इज स्टिल अ वर्क इन प्रोग्रेस। बिल्कुल, यस, ठीक है। बिलावल भुट्टो जरदारी को डिस्कस करते हुए लोग फौरन उनका मुकाबला मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ बिल्कुल ठीक है। ये बात भूले बगैर कि जब मोहतरमा अपीयर हुई थी तो उस वक्त उनके वालिद का तख्ता उल्टा गया था और वो जेल में थे और उन पर कत्ल का मुकदमा चलाया जा रहा। ठीक, बिल्कुल ठीक है। तो एक इंटायरली डिफरेंट बैकग्राउंड में मोहतरमा इमर्ज होकर सामने आई थी, एक डिफाइंस के तौर पर, एक रिजेक्शन के तौर पर, एक रेजिस्टेंस की अलामत के तौर पर। राइट।
بلاول بھٹو زرداری صاحب جب آئے ہیں اس وقت ان کی جماعت نے 5 سال حکومت میں مکمل کیے، اور ان 5 سالوں میں کچھ بھی آپ کہہ لیجیے اس کی وجہ جو ان کو ملا ورثے میں وہ کوئی اچھی سٹوریز نہیں تھی. ڈیفینیٹلی ٹھیک. لوگوں نے کہا جی لٹ کے کھا گئے، تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے. اس جماعت کی قیادت سنبھالی ہے، جبکہ جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے پیپلز پارٹی کی کمان سنبھالی تھی تو ان کے والد اگرچہ قتل کے مقدمے میں جیل میں تھے، لیکن ان کے بارے میں جنرل فیلنگ یہ تھی کہ انہوں نے عالم اسلام کو متحد کیا، اسلامی کانفرنس بنائی، تھوڑا بہت غریبوں کا خیال کیا، انڈسٹری نیشنلائز کی، وغیرہ وغیرہ، لوگوں کو باہر بھیجا، اور پاکستان کا ایٹمی بم شروع کیا. اور بہت سارے لوگوں کا یہ خیال بھی تھا کہ شاید انہیں اس انجام سے جو دو چار کیا جا رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کو ایٹمی قوت بنانے پر تلے ہوئے. So that's why international powers نے intervene کیا. not withstanding ان کی اپنی جد و جہد، ان کی struggle, not withstanding opportunity there right is no تھی. doubt about it. انہوں نے بے تحاشا محنت کی، کیونکہ میں اس وقت بہت ہی نوجوان رپورٹر تھا، اور میں ایک ایک لمحے کا ایز اے میٹر آف فیکٹ ان کی پہلی پریس کانفرنس اسلام آباد میں جو ہے وہ بہت سارے صحافیوں سے میں نے کانٹیکٹ کیا تھا جی کہ وہ اس طرح بات کرنا. اچھا، لوگوں کو اس طرح مطلب معلوم بھی نہیں تھا شاید، تو وہ میں نے قریب سے دیکھا ہے. اب اس کا مقابلہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بالکل مختلف، بالکل انٹائرلی ٹو ڈفرنٹ گیمز ہیں. فرسٹ آف آل دوسرا یہ ہے کہ آپ وہ جتنے بھی لوگ بیٹھتے ہیں نا تو وہ یہ کہتے ہیں جی بلاول اگر ترقی کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے ایک کام کریں جی، کیا کریں؟ اپنے والد صاحب کے شیڈو سے باہر یعنی کہ اورنگزیب بن جائیں اور باپ کو کسی طرح تاج محل میں گرفتار کر دیں. ہاں رائٹ، ٹھیک ہے نا جی. اور اس کے بعد جب اورنگزیب ایک مرتبہ ملنے گیا تو اس نے کہا ابا جی کو تکلیف تو نہیں؟ تو ابا جی نے کہا کہ جی مجھے تکلیف بس یہ ہے یار تنہائی محسوس کرتا ہوں، تو ایسا کرو کچھ بچے میرے پاس بھیج دیا کرو، میں انہیں کلام پاک پڑھا دیا کروں گا. تو اورنگزیب نے جو ویسے ایک نماز اور ایک بھائی بھی نہیں چھوڑتے تھے، انہوں نے کہا کہ کوئے سلطانی نہیں جاتی، چونکہ یعنی ٹیچر اتھارٹی ہوتا ہے، پھر وہ بچوں کو اس نے نہیں بھیجا. ٹھیک ہے. اچھا، ایسا کوئی واقعہ اس باپ اور بیٹے کے درمیان نہیں. لیکن آپ نے جب زرداری صاحب کا انٹرویو کیا تھا اپریل میں تو انہوں نے کہا تھا کہ بلاول سنبھال رہا ہے، ویری کلیئرلی یو آسکڈ ہم پوائنٹ بلینک اینڈ ہی سیڈ آئی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ. سنبھالنے میں اور ڈچ کرنے میں، ٹھیک ہے، ڈچ یہ کھڑا ہو کر کہنے میں کہ جناب میرے والد سے جو کوتاہیاں ہوئی میں اس کی معافی چاہتا ہوں، اب میں اپنی پارٹی کو اپنی امی اور نانا کے نقش قدم پر چلا رہا ہوں. حالانکہ لوگ باقاعدہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، ٹھیک، مگر وہ کانٹیکسٹ والی بات نہیں سوچتے نا. پھر یہ مت ہے، یہ غلط بات فار دا ریزن دیٹ یو جسٹ ایک بات فرض کر لی گئی ہے کہ ایک پیپلز پارٹی کا جعلی ووٹر ہوتا ہے، وہ کچھ ہو جائے وہ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتا ہے. ویسے وہ تو نہیں ہوا ایسا، اکثر اوقات میں ایسا نہیں ہوا یہ کہ اس میں سے اس دفعہ جو الیکشنز تھے 2013 کے کہ 2 نسلوں سے مستقل پیپلز پارٹی کو ووٹ دینے والوں کی تیسری نسل نے اپنے بزرگوں سے جھگڑا کر کے مجبور کر کے انہوں نے تحریک انصاف کو ووٹ. بالکل ٹھیک. یس. اب ان کو واپس لانا کیا ممکن ہے یا نہیں، یہ اٹس اے بگ ایف. ایک بات یہ ٹھیک. دوسری جو بات ہے کہ ایک ہوتا ہے اقتدار میں آنا، ایک ہوتا ہے اقتدار میں آ کر پار کو مینج کرنا. ٹھیک. اب آصف علی زرداری صاحب کو آپ جتنا برا بھلا کہہ لیں، اقتدار میں آصف علی زرداری نے 5 سال پورے کیے. لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ 5 سال پورے کرنے کا کیا فائدہ، نہیں نہ ہوتے اس کے بعد آپ تو پھر ہم کہاں ہوتے ہیں. لیکن یہ پہلی مرتبہ ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے بعد ہمارے ہاں ایک سویلین حکومت نے اپنا ٹینیور پورا کیا، میمو گیٹ کے باوجود کیا، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے باوجود کیا، یہ سب کچھ کیا. جو آصف علی زرداری صاحب کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ خود ذاتی طور پر بہت آرٹیکولیٹ آدمی نہیں ہے. ٹھیک، وہ جو ایک کرزما پولیٹیکل ایک لیڈر کا ہوتا ہے. اگر آپ آرٹیکولیٹ خود نہ ہوں تو آپ کے ارد گرد ٹیم ہوتی ہے جو آپ کے لیے اچھی سٹوریز سپن کرتے ہیں. بالکل، جو ٹیلی ویژن پہ نظر آتے ہیں لوگ ہمیں سارے. ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگ مہیا نہ کیے. اوکے، رائٹ. کہ جو یہ وہ کر سکیں.
इनकी बदनसीबी जो अपनी बात आगे कर सके, ठीक है। और जिनको इन कामों के लिए रखे थे वो और चक्करों में पड़े रहते थे। इसमें बहुत कहानियां हैं, ठीक। लेकिन आपको ये बात माननी पड़ेगी कि आसिफ अली जरदारी ने, यू लाइक इट और नॉट, सदारती इख्तियारात को वजीर आजम तक मुंतकिल करने में पूरा जोर लगाया। नहीं, और किए। मरकज से सूबों को अख्तियारात अगर वो डट जाते, टालते रहते, नहीं तो क्या कर लेता कोई। बिल्कुल ठीक है, you're right. he did that. दूसरी, अब जो फौरी तौर पर जो बात की जा रही है वो ये की जा रही है, अब आपने, लेकिन आप अपने मकसद में कामयाब हो गई ना। आप मुझे ले आई अपनी तरफ। तो it's an interesting subject. सबसे ज्यादा जो बेवकूफाना बात की जा रही है वो ये है कि जी वो चूंकि अस्करी क़यादत में तब्दीलियां कुछ हुई हैं, इस वजह से शायद वापस तो आ रही है। अब वो कंफर्ट महसूस कर रहे हैं। दिस इज इंटायरली रॉन्ग। तो देन व्हाट्स विद दिस? आपको याद होगा इस साल, अगर आप 2016 और पीपल्स पार्टी की बात करते हैं, तो 2016 में इतने तवील अरसे के बाद आसिफ अली जरदारी ने अगर किसी जर्नलिस्ट को इंटरव्यू दिया तो वो बदनसीब मैं था। यस, आपको दिया। उसके बाद बीच में आप बहुत उसके बारे में लाल हवेली के अजीम बुकरात बारहा कहते चले जाते हैं कि जी वो फौज के ने रहमान मलिक और ये अपेरेंटली आपका किरदार उसमें मेरा किरदार ब्रिज का शायद आप कर रहे थे। अच्छा, अगर मुझे उनके लिए, अपने भाइयों के लिए काम करना था तो रहमान मलिक की क्या जरूरत थी। ठीक मजा। और मैं और भी काम आता, मैं तो अल्लाह करे कि आऊँ, मैं तो यानी जराए को इतना ढूंढता हूँ मेरे पे, लेकिन नहीं मिलते कोई मालिक। असल बात यह है कि लेकिन इस बात को फैलाने का जिम्मेदार खुद रहमान मलिक है। ठीक। वो हुआ ये कि इन्होंने न्यूयॉर्क में कुछ सहाफियों को कह रखा था कि मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में ला रहा हूँ। जी जी, सुना था हमने। और आप इस बात को खूब जानती हैं कि आसिफ साहब का इंटरव्यू कैसे हुआ कि मैं और आप बैठे हुए थे, मुबशर भी हमारे दोस्त, हम अपना नया प्रोग्राम शुरू करने वाले, कभी हमको प्रोग्राम में यार जी कोई अच्छा सा इंटरव्यू है, मैंने कहा मिसाल के तौर पर किसका, तो आसिफ जरदारी का जी मसलन, कितने दिनों से उनका कुछ पता नहीं, मैंने कहा व्हाई नॉट टू ट्राई। उनका मुझे फोन आ गया, मुझे कम से कम महीने में 1-2 मरतबा लंबा लंबा फोन करते रहते। उन्होंने फोन किया तो मैंने कहा जी मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ। ही टुक इट एज अ जोक, क्योंकि हम दोनों आपस में काफी मजाक करते हैं। ठीक, तो उन्होंने आपको वाकई आपकी बात संजीदा नहीं ली? वो पहले नहीं ली। मैंने उन्हें कहा कि जनाब मौसूफ बात ये है कि मैं तो आजकल वो ये कि मुझे कोई रोटी रोजगार नहीं है, आप मुझे एक इंटरव्यू दे दें तो मैं उसको तो कहें जो क्या बकवास करता है, तो मुझे बेवकूफ समझते हैं कि तेरे बारे में, यू नो, दिस इज हाउ आई डिड दैट इंटरव्यू। और उस इंटरव्यू में आपको याद होगा कि वो बार बार मौसूफ गुस्से में आके एक मरतबा जज्बाती हो गए कि मैं इसलिए यहाँ रुका हूँ। हाँ, उन्होंने अपना बताया कि मैं इलाज करवा रहा हूँ। अगर उन्होंने यहाँ आने के लिए वो इंटरव्यू करना था तो कम से कम वो इंटरव्यू में ये जस्टिफाई तो ना कर रहे होते कि भाई उससे बहुत पहले भी आ जाते, क्योंकि अब तो काफी देर हो गई। बहरहाल वो हमारे यहाँ अब ये थ्योरी है कि अब सवाल ये उठता है, कराची में अगर इस थ्योरी पे जाए, अगर पुश टू बॉल लगाया तो कोई भी नहीं आना चाहिए तो किसी को किसने किया था भाई? टेक्निकली उस वक्त कोर कमांडर कौन थे? अब वो कोर कमांडर कहाँ हैं? अब वो कोर कमांडर डीजी ISI हैं, तो अब वो कोर कमांडर से ज्यादा ताकतवर है। तो फिर तो बिल्कुल भी नहीं आना चाहिए। दूसरी तरफ डीजी रेंजर्स थे, तो अब वो क्या है? अब वो चीफ ऑफ स्टाफ हैं, which is virtually number 2। मतलब they have gotten promotions जो तो उस वक्त मतलब कौन सी रिलीफ मिली कि जिसकी वजह से वो आ गए। ठीक है, फेयर इनफ। चले, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो आज पीपल्स पार्टी पे बात कर रहे हैं। जरदारी साहब की वापसी का क्या असर होगा उनकी जमात के ऊपर, उस पर भी बात करेंगे वक्फे के बाद। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। यस मिस्टर साहब, ये जो पीपल्स पार्टी के पूरे 5 साल गुजरे हैं ना, इसमें पीपल्स पार्टी के हमारे दोस्तों की जो आजकल ये दुआएं मांगते हैं कि जी बिलावल भुट्टो अपने वालिद के साथ वो करें जो औरंगजेब ने शाहजहां के साथ किया था, इन्होंने पूरे 5 साल जो है इख्तिदार, कुव्वत, अख्तियार भरपूर तरीके से एंजॉय किया है। और दिल में खुश होते थे कि यार गाली तो आसिफ जरदारी को पड़ रही है, हर बंदा टक टक टक, ठीक है ना। तो इट वॉज अ वेरी गुड कवर, वेरी गुड कवर। जबकि हकायक ये हैं कि ईवान सदर से अख्तियारात मुंतकिल हो चुके थे वजीर आजम को और बाकी वुज़रा को। लेकिन बॉस ये बात मानने को तैयार नहीं है, वो बड़े पावरफुल पार्टी चीफ थे, क्या वो मौसूफ भी अपने ऊपर लेते रहे कि चलो यार ठीक है,
اب میں جانتا ہوں نا کہ حفیظ شیخ جو اس وقت وزیر خزانہ ہوتے تھے وہ کتنی مرتبہ ان کے فون لیتے تھے اور کس طرح ڈائریکٹ امریکنوں کے ساتھ اور ورلڈ بینک اور IMF کے ساتھ بالا اپنے وزیر اعظم سے بھی. میں کتنی میرے پاس بہت ساری کہانیاں ہیں, لیکن جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا اور میں لیٹا ہوا ڈکٹیٹ کروا رہا ہوں گا نا تو کتاب کے لیے مجھے کچھ چیزیں رہنے دو. میں صرف اتنا یہ بیان کر سکتا ہوں کہ یہ حقیقت ہے کہ he suffered from a very very bad image. He still does. And he still does and he didn't care کہ وہ آؤٹ آف دا وے جا کے اس کو کچھ جو ہے وہ کلیئر کرنے کی کوشش کرے. اور اب چونکہ آپ تھوڑا سا بات سمجھ میں آ گئی ہے کہ سیاست میں ہوتا یہ ہے کہ لوگ جیسے فرقوں میں نہیں بٹ جاتے بہت زیادہ. یہ ٹرمپ کے زمانے میں جیسے وہ یعنی کہ جو مرضی میڈیا کہتا رہے, یہ وہ کہتا رہے بھائی جس نے اب عمران کو ووٹ دینا وہ عمران کو ووٹ دے گا, جس نے مسلم لیگ نون کو ووٹ دینا وہ دے گا, جو پیپلز پارٹی کا وہ ان کو دے گا. میں نے آپ سے کہا تھا, مجھ سے پوچھ رہی تھی, میں نے کہا بی بی مجھ سے کیوں پوچھ رہی ہو, جاؤ جا کے پبلک سے پوچھو کیا کہہ رہے ہیں. تو وہ جو خلق خدا کی آواز آئے گی اس کو ہم انٹرپریٹ کر لیں گے. تو چلا دو بھائی یہ کیا لائی ہیں یہ لوگوں کے بارے میں. آج بول بول پاکستان کی ٹیم نکلی راولپنڈی اور اسلام آباد کے لوگوں سے بات کرنے. سوال تو کئی تھے مگر موضوع ایک ہی, پاکستان پیپلز پارٹی. کل پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری ملک واپس آ رہے ہیں. ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ کیا پنڈی اور اسلام آباد میں بھی جیالے زرداری صاحب کی واپسی سے خوش ہیں, کیا کہا لوگوں نے, آئیے آپ کو سناتے ہیں. ذوالفقار علی بھٹو میرے قائد کی پارٹی ہے اور جب تک میری زندگی ہے یا جب تک دنیا کے اندر میری نسل ہے, مجھے وہ نظر انداز کرے یا مجھ سے پیار کرے, مگر ہمیشہ کے لیے میری ووٹ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہے. زرداری صاحب جو بڑھیں گے وہ تو بس لوٹ مار کے چکر میں آئیں گے, پیسے کھائیں گے, کھاتے جائیں گے, کریں گے کچھ نہیں اور چلے جائیں گے. بالکل بنا تھا کہ زرداری صاحب آئیں گے, ان کی حکومت بنے گی آنے والے وقت میں. لاہور میں جو انہوں نے اپنا افتتاح کیا بلاول ہاؤس کا, ٹھیک ہے نا, یہ کس لیے کیا گیا ہے کہ آنے والے وقت میں پیپلز پارٹی کا دور آئے گا. میرے خیال سے وہ نہ ہی آئیں تو زیادہ بہتر, حالات اور خراب ہو جائیں گے اور ہم نہیں چاہتے کہ وہ واپس آئیں. زرداری صاحب جو آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی بہت اچھا اس کا اثر پڑے گا, اور جو بلاول بھٹو کام کر رہا ہے اور جس نے پنجاب کا صدر بنایا ہے انشاءاللہ آنے والا وقت پیپلز پارٹی کا ہوگا. جیالے جو ہیں دوبارہ ایک دفعہ پھر نکلیں گے اور جو PTI میں بھی جا گئے ہیں وہ لوگ بھی واپس آ جائیں گے. مشکل ہی لگتا ہے اس کے حالات نہیں لگتے ہیں کہ یہ قدم جمائے گا, کیونکہ میرٹ کے اوپر کام ہوتا ہے. میرٹ ہے نہیں, سارا میرٹ نواز شریف پہ جاتا ہے. ہمیں دیکھیں نا ماما ادھر سے 1000 روپیہ دے کے ٹیکسی لے کے ادھر آتے تھے, اب میٹرو میں 20 روپے دیتے ہیں اپنے گھر پہنچ جاتے. بابا جی پیپل پارٹی آ جائے گا تو زندہ آباد. بابا میں پیپل پارٹی کا ووٹر ہوں, میں اپنا شناسی کارڈ دکھا رہا ہوں, میں رول رہا ہوں. جب وہ 5 سال حکومت میں رہے اس وقت تک اس کو کچھ نہیں ہوا ہے, اب آ کر کیا کریں گے, یہی انتشار ہی ہوگا. دیکھیں جی پہلے بادشاہ تھے رہے نا, حکم ان کا چلتا رہا ہے, ابھی بھی وہ آئیں گے تو بہت اچھا رسپانس آئے گا. جیسے نواز شریف صاحب یہاں کر رہے ہیں اپنی حکومت, پیپلز پارٹی کا نام کافی خراب ہو چکا ہے, تو مشکل لگ رہا ہے کہ وہ اپنے قدم جما پائے. پارٹی پہ ضرور اثر ہو سکتا ہے, عوام پہ مشکل ہے. اچھا ہی ہوگا, ابھی کافی دیر بعد آ رہا ہے, سمجھ آ گئی ہوگی اس کو ابھی کس طرح حکومت کو چلا رہا ہے یا آگے کس طرح آنا ہے. جب بینجیر تھی تب بھی وہ کرتے رہے ہیں غریبوں کے لیے, ٹھیک ہے, ان کی مدد کرتے رہے, بہت کچھ کرتے رہے. اس دفعہ بھی وہ کریں گے انشاءاللہ. اچھے طریقے سے آنا چاہیے تاکہ یہ نہ دل میں ہو کہ مطلب کہ ہم قوم کو کھائیں, ایسے کریں تاکہ عوام کو سہولتیں دیں. زرداری صاحب نہیں آنا چاہیے, کوئی فائدہ نہیں ہے. ساری کلونی نیرے پھرتے پہ 5 سال حکومت کر کے گئے, کوئی کام کرا کے نہیں گئے. بالکل نواز شریف زندہ باد, زندہ باد. فائدے واسطے بندہ آ رہا ہے, فائدے واسطے آ رہا ہے. یار زرداری صاحب اگر آ گیا تو کیا بتاؤں. ملے جلے سے نصرت صاحب, ایک بھائی تھے ہمارے جو ہمیں وہاں لال حویلی کے قریب ملے, انہوں نے جو بات کی نا وہ مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی. ان کا میں نے الگ سے رکھا ہوا ہے ساؤنڈ بٹ, وہ بھی سن لیں پہلے. کیا کیا اس نے پنجاب میں 5 سالوں میں, کیا کیا, بیڑا گرک ہی کیا. زرداری صاحب جو آ رہے ہیں, جو پرانے معاملات انہوں نے یہاں تقسیم کیے ہوئے تھے نا, جہاں پیسہ پھینکا ہوا تھا, وہ پیسہ اپنا واپس لینے آ رہے ہیں. آپ ڈالر کی پوزیشن دیکھ لیں, ٹھیک ہے, وہ آ رہا ہے, ڈالر 3 روپے بڑھ گیا, ٹھیک ہے. یہ وہی ہیں, یہ یہاں سے پیسہ اکٹھا کر کے وہاں لے کے جانے کے لیے ابھی اس سے صفایا کرنے آ رہا ہے. یہ قوم کو بیوقوف بنانے کا ایک طریقہ ہے. یہ ڈالر والی بات مجھے نہیں سمجھ آئی. ارے وہ ایکچولی کہہ رہا ہے, یہ چاہ رہے ہیں کہ شاید وہ ڈالر پہ اثر انداز نہیں, مطلب زرداری صاحب اتنے پاورفل ہیں. پرسیپشن ہوتا ہے, لیکن دیکھیے آپ اس میں امپورٹنٹ بات دیکھیں. اس میں ایک بڑی آپ کو جو لوگ کنسسٹنٹلی
देखो हर जमात की जो पहले मैं आपको कहता हूँ ना ये फिरका वारियत होती है, एक कोर कॉन्स्टिट्यूंसी होती है जिसको बेस कहते हैं। इतने से साउंड बाइट्स में नजर आता वो है। बेस क्या है? लोअर मिडिल क्लास है। और इत्तेफाक से ज्यादातर आपको जो हार्ड कोर मिली है वो लाल हवेली, आप देख रही थी वो बैकग्राउंड में जो लोग हमारे बाहर देखते हैं वो लाल हवेली। यस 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 एब्सोल्युटली। दूसरा ये इस्लामाबाद की कच्ची बस्तियां, बिल्कुल, जहां हमारे अकलियती बिल्कुल बहन भाई रहते हैं, बहुत गरीब लोग होते हैं अक्सर वहां। अब वो कोर कॉन्स्टिट्यूएंसी जिसको आप बेस कहते हैं अमेरिकी पॉलिटिक्स की जबान में, उसने अभी तक इस जमात को अबेंडन नहीं किया। नहीं, नॉट एट ऑल। सरप्राइजिंग था एक्चुअली। नुसरत साहब के बहुत लोग थे मिले जिन्होंने कहा नहीं हम कभी भी नहीं छोड़ेंगे। अब अगर बिलावल भुट्टो के जरिए इनके साथ ये कम्युनिकेशन होती है, और खास तौर पर इन द गिवन सिचुएशन कि जब नवाज शरीफ साहब के बारे में ये बात क्लियर हो रही है कि जी इनका ज्यादा फोकस जो है वो तख्त लाहौर पर है, सेकेंडली ही इज मोर इनटू इंफ्रास्ट्रक्चर, और अब जैसे ये रेगुलेटरी बॉडीज वगैरह का हुआ है, भाई बिल्कुल रिच अमीर से अमीर तर और गरीब से गरीब तर होता रहे, और रियासत जो गरीब और पसमानदा तबकात के लिए कोई सेफ्टी नेट जो प्रोवाइड करती थी, जैसे बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम आया था, तो उस तरह की बात को ज्यादा बढ़ाकर, और प्लस ये कि जी हमारे यहाँ जो मजहब के नाम पर दहशतगर्दी और वगैरह वगैरह जो दीवानगी है उसको एड्रेस करने का अगर एक नैरेटिव बना के अपनी कोर कॉन्स्टिट्यूएंसी के पास जाएंगे, बिलावल क्योंकि बिलावल में अट्रैक्ट करने का, क्राउड को अट्रैक्ट करने वाली बात है। बिल्कुल है। बाकी जो पावर मैनेजमेंट, पावर इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब को आता है। और एक बात मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, एक साहब के तौर पर कह रहा हूं, ठोस इत्तलात की बुनियाद पर कह रहा हूं, नंबर 1 आसिफ अली जरदारी साहब का आना अस्करी क़यादत से उसका कोई ताल्लुक नहीं है। जब मैं अप्रैल में मिला था तो ये अगस्त में आना चाह रहे थे, ठीक है, लेकिन और एडमेंट थे। अब वो इलेक्शन प्री इलेक्शन सेंस में देख रहे हैं, उसमें ये मसला था कि देन सितंबर में ही नीडेड फर्दर अपना जो उनका तो वो बल्कि इस बात पे बहुत चिरागपा हैं कि क्यों ये तासुर, अगर वो उस वक्त आ जाते अगस्त सितंबर में तो उन्हें ये बात ना बनती कि जैसे राहिल शरीफ साहब के जाने के बाद या जाने की वजह से आ रहे हैं। एक बात ही, बाकी ब्रेक के बाद चलें वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bullbullpakistan_। अच्छा, एक बात कहने के बाद मैं दूसरी बात भी जो है मैं आपको ठोस इत्तलात की बुनियाद पर जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि कुछ तासुर दिया जा रहा है ना, जैसे आज वो वजीर आजम साहब ने खुशगवार कलमात किए कि जी अच्छा हुआ ये वो, कि शायद वही मुकमुका और 5 साल तुम्हारे 5 साल मेरे, बिलावल पे शायद टॉन्ट कर रहे थे कि वो नौजवान अरे नहीं बीबी, शायद वो कि अब वो आके संभालेंगे। ये बात जो है आसिफ अली जरदारी विल फोकस ऑन नवाज शरीफ इलेक्शन कैंपेन। यू मीन दैट मींस 1 ईयर अभी लेटर, तो इलेक्शन मतलब प्री इलेक्शन, अभी तो कार्ड जो है लगाए जाएंगे। ओके फाइन। आसिफ अली जरदारी ठीक है, रिकंसिलिएशन साइन ये वो इधर उधर सब कुछ ठीक है, लेकिन बंदा सहराई है। अच्छा ओके, बात नहीं भूलता। ठीक है ओके। इनका जो मशहूर बयान था वो ये कि जी मैं ईंट से ईंट बजा दूंगा वगैरह वगैरह, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस वो कतन राहिल शरीफ साहब के खिलाफ वो नहीं करना चाह रहे थे। कराची ऑपरेशन के बारे में भी नहीं था, उसके बारे में भी नहीं थी। ओके। कुछ मवाद वो लाना चाह रहे थे जो उन लोगों के बारे में था जो उन दिनों जिनके बारे में ख्याल था कि वो धरने के पीछे हैं। राइट ओके। इनकी अपनी जमात ने कहा कि नहीं वो पहले ही हम पार्लियामेंट में ये वो इधर उधर एक ऐसा पैनिक क्रिएट कर दिया, बहुत ही पैनिक बना। ठीक, वो मौसूफ चले गए। अब देखिए वो जब अब वापस आएंगे तो वो कहेंगे कि देखिए साहब 2 साल तक गैर मामूली अख्तियारात के साथ वहां पे लोग मौजूद थे। 90 दिन तक लोगों को हिरासत में रखने की थी। डॉक्टर आसिम को गिरफ्तार रखा गया, जिसको मौसूफ खरगोश कहते हैं। मेरे खिलाफ क्या सुल्तानी गवाही दी उसने, राइट दी होती तो आज कुछ तो बहुत हो रहा था।
کہ جی عزیر بلوچ گیا کدھر تو عزیر بلوچ جو ایک دم سے چوکی والا نمودار ہو کے اس نے ٹیلی فون کیا سفید کپڑے پہن کے مجھے پکڑ لیں بالکل اس ٹائپ کے بھی تو ہوئے نا. اور کہیں گے جناب سارا حساب کتاب کر لیا. اور اس موقع پر جب انہوں نے یہ کہا تو نواز شریف صاحب نے باقاعدہ اپنے انتہائی سینئر ترین معتمد کو مل کے کہا کہ جی میرے ساتھ آپ کی ملاقات نہیں ہوگی. آصف علی زرداری will never forget that. So you think he will take آصف علی زرداری یہ بات کبھی نہیں بھولیں گے کہ اس پورے 2 سال میں ان کو یہ تاثر دیتے رہے کہ جی ہم تو کیوں کہ ابھی جب رضوان اختر صاحب کا فیئر ویل کیا ہے چودھری نثار علی خان نے اور اس کے ساتھ باقاعدہ چھپایا گیا کہ ان دونوں نے مل کر جس طرح کراچی آپریشن کیا اور چلایا ٹھیک ہے نا. تو یہ اور وہ بدستور یہ انہوں نے مختصر ترین لفظوں میں آصف علی زرداری کی لانگ ٹرم گیم یہ ہے کہ 2018 میں ہنگ پارلیمنٹ ہو. یہ نمبر 1 پرائیورٹی. وہ اگر مل نہ پائے تو کم از کم یہ کہ نواز شریف کی جو اکثریت ہے وہ بہت تھن ہو, ریزر تھن ہو. سنگل یعنی پرائیورٹی تو یہ ہے کہ سنگل لارجسٹ پارٹی بھلے آ جائے لیکن میجورٹی نہ ہو. لیکن اگر میجورٹی بھی ہو تو ریزر تھن ہو. ٹھیک ہے. اور اس میں اسپیس نکالنے کے لیے یہ زیادہ فوکس کریں گے سرائکی بیلٹ پہ. اس کو کمپیئر کریں گے کہ یہ جو گیلانی تھا اس کو تو کھڑے کھڑے فارغ کر دیا, جاؤ گھر. اس دن گیلانی ان کو شاہ محمود قریشی صاحب اسی لیے شاہ محمود قریشی سمجھتے ہیں کہ گیم کہاں جا رہی ہے. پیپلز پارٹی سے ہی گئے نا نصرت صاحب. اور دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کا جو یہ رہا ہے کہ یہ پرو فارمر ہے. ابھی دیکھو ابھی آ رہا ہے ڈراؤٹ بہت برا. بالکل چکوال میں گندم نہیں ہے, یہ جو سارے علاقے ہیں یہ ایشوز پہ فوکس کریں گے. تو وہ یہ جو گورنمنٹ کے ذریعے یہ جو سپورٹ ایک پرائسنگ کرتے تھے اور کسان محسوس کرتا تھا, یہ اس سے دھڑے اور ڈیرے دار اور برادری والے الیکٹیبلز جن کو آپ کہتے ہیں ان کو جمع کر کے گیم بنانے کی کوشش کر رہے ہوں گے. جی السلام علیکم. جی کال ہے ایک. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی محمد سلیم عرض کر رہا ہوں سیالکوٹ سے. سب سے پہلے تو آپ کو سلام عرض کروں گا. دوسرے نصرت جاوید صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کیا ایک نیا این آر او ہونے والا ہے؟ کیا وہاں بھول گئی ہے کہ بلے والا کھیل اور ارے سلیم صاحب این آر او کس کے درمیان, آپ تو بولے چلے جا رہے ہیں نا. این آر او بھیا کس کے درمیان؟ جی این آر او کس کے درمیان؟ دیکھیں جی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہا گیا. پاکستان کے قومی سلامتی کے اداروں کو اور جس طرح کی کرپشن یہاں کی گئی کیا کہا گیا اس کا سب کو پتا ہے. پنجاب میں سے پیپل پارٹی کا کیوں خاتمہ ہوا؟ اچھا ابھی یہ ایک منٹ ٹھہر جائیں جی بس. اب آپ تو دیکھیے اب آپ نے تو جنرل میرے بھائی سلیم صاحب بات کر دی. ابھی یہ جو گلیں جو باکس لے کر آئی ہے بھائی, یہ لال حویلی کے نیچے تھی. لال حویلی پنڈی میں ہے, پنڈی پنجاب میں ہے. تو یہ جو بالکل صفایا ہم یہ ادھر ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کے کہ پیپلز پارٹی, تو وہی صفایا تو نہیں ہوا. ان کی بہرحال کور بیس تو ہے نا ایک اپنی جگہ. اور نصرت صاحب ہم ایڈٹ نہیں کرتے, ہم نے سارے چلائے ہیں جتنے بھی ہیں سارے چلائے ہیں. ہم نہ اسے کم کرتے نہ بڑھاتے ہیں. وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجیے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان _ نصرت صاحب ایک مدثر اقبال ہیں, اقبال مدثر, انہوں نے بڑا مزے کا سوال بھیجا. وہ کہہ رہے ہیں وزیر اعظم صاحب تو خوش ہیں کہ زرداری صاحب واپس آ رہے ہیں, واٹ اباؤٹ چودھری نثار؟ وہ کتنے خوش ہیں؟ نہیں میرا خیال ہے چودھری نثار ان کو کوئی کیا وہ نہ خوش ہوں گے نہ پریشان ہوں گے؟ سالڈ ہے. دیکھو جس طرح یہ پیپلز پارٹی کی ہارڈ کور کانسٹیٹوئنسی نا بہت سکڑ گئی ہوگی, چودھری نثار کی بھی ہے. اسی طرح مسلم لیگ کی بھی ایک ہاکش کانسٹیٹوئنسی ہے ڈیفینیٹلی, جو شروع کرتی ہے کہ بھٹو نے پاکستان توڑا ادھر تم ادھر ہم کہہ کے اس طرح کا بھی ہوتا ہے. تو وہ چودھری نثار اس کو ریفلیکٹ کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی جھنگ سے کال ہے. ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی بھائی جان آپ اپنی آواز سن رہے ہیں, وقت بہت کم ہوتا ہے, برائے مہربانی میں کہتا ہوں اپنا ٹیلی ویژن بند کر کے ہی بات ہو سکتی ہے. وعلیکم السلام. جی نصرت جاوید صاحب میں عرض کر رہا ہوں جنگ سے. جی
یہ اپنا بلاول بار بار کہہ رہے ہیں کہ میری ماما کا انصاف نہیں ہوا, عدالتیں میری ماما کا کیس نہیں سنتی. یہ 5 سال حکومت رہی ہے زرداری کی. ہاں تو چیف جسٹس کون ہوتے تھے؟ 5 سال حکومت. او بھائی میرے, لیکن ان 5 سالوں میں چیف جسٹس کون تھے؟ انصاف کہاں سے ملنا تھا؟ سمجھا کریں نا بات کو. چودھری افتخار تھے. ہاں تو وہ افتخار چودھری صاحب, آپ کو تو پتہ ہی ہے نا کتنے اچھے آدمی تھے وہ بہت اچھے آدمی تھے, زبردست. ہری پور, السلام علیکم. ہلو. وعلیکم السلام. جی بھیا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. محمود عزیز بات کر رہا ہوں ہری پور سے. جی بھیا. اچھا سر, ایسے ہے کہ اگر زرداری صاحب آ رہے ہیں واپس, اس لیے آ رہے ہیں کہ سندھ کو ترقی دیں گے, سندھ کے لوگوں کے حالات ٹھیک ہوں گے, وہاں پہ جو اموات ہو رہی ہے بچوں کی اس کے بارے میں کچھ سوچا جائے گا. اگر اصولی سیاست کریں گے, کیونکہ ہر سیاستدان کی تو اصول مطلب ہے کہ اپنے جیسے ہیں نا, کہ سیاست میں یہ جیسا بندہ ایسے کر دیتے ہیں. لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ آیا جو شخص کہتا ہے کہ معاہدہ اور جو اصول, جو وعدہ, جو نعوذ باللہ قرآن کے حرف تو نہیں ہے, کہ یعنی کہ یہ حالت ہے. اچھا وہ اس شخص نے یہ تو کہہ دیا, لیکن یہ جو اب تو خود کہہ دیا نا جنرل پرویز مشرف صاحب نے کہ وہ کس طرح گئے تھے, تو جو انہیں پکڑ کے بیٹھے ہوئے تھے نواز شریف صاحب, انہوں نے بس یہ کہا نہیں نا پبلکلی. تو سیاستدان جو ہے وہ کوئی بھی, وہ جیسے یو ٹرن وغیرہ کی بات ہوتی ہے, تو سیاستدان بس وہ آصف زرداری نے یہ کہ منہ سے کہہ دیا کہ جی سیاستدان کی بات خدا نخواستہ قرآن اور حدیث نہیں ہوتی, وہ تو آپ کو یاد رہتا ہے. وہ قول و فعل کی بات تو ایک ہی ہے, سیاستدان ہی نہیں ہے جو کنسسٹنٹ ہو بھائی, ثابت قدمی نہیں ہوتی سیاست میں. سانگڑ سے لاسٹ کال ہے جی. السلام علیکم. السلام سر. جی بھیا. جی سر, میں نظر محمد بات کر رہا ہوں سانگڑ سندھ سے سر. جی صحیح سر, میں آپ کے چینل کے تھرو سے مجھے بہت پسند ہے. میں پہلے تو آپ کو خوش آمدید کرتا ہوں. بڑی مہربانی آپ کی. میرا کوشچن یہ ہے کہ میاں صاحب سندھ پہ توجہ کیوں نہیں دے رہے؟ ہاں یہ تو آپ صحیح کہتے ہیں, لیکن دیکھیں نا سانگڑ میں, سانگڑ تو انہوں نے پیر صاحب پگاڑا کے حوالے کیا ہوا تھا نا صحیح, کہ نہیں؟ وہ تو ہے, سانگڑ میں نہ پارٹی پہ توجہ دی جا رہی ہے اور نہ تو کیوں نہیں دے رہے, آپ کا کیا خیال ہے صحیح؟ جی پتہ نہیں, سمجھ میں نہیں آ رہا. میاں صاحب پتہ نہیں کیوں سندھ میں نہیں توجہ نہیں دے رہے. میرا کوشچن ہے کہ مہربانی کر کے میں آپ کے چینل بس آپ میاں صاحب کو یہ پیغام آپ کا پہنچ گیا. ویسے وہ اکثر کوشش کرتے ہیں کہ مجھے نہ ہی سنیں, ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے. شہباز صاحب, اچھا جی خدا حافظ. کیا بس کلوزنگ کے ساتھ جاتے جاتے نصر صاحب ایک ہمارے ویور ہیں, انہوں نے کہا ریویو کا آئیڈیا بہت اچھا تھا, تو میں بڑی خوش ہوئی. بہرحال اس پہ اپنے ہفتے کا بھی ہمارا آخری پروگرام ہے, ہم منڈے کو دوبارہ ملیں گے. خدا حافظ.